الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ. آج کل سخت گرمی کا ایام ہے، بڑی سخت گرمی بندوں کو ستا رہی ہے اور برداشت سے باہر ہے. ایسے موقع پر بندے کی عاجزی اور بے بسی ظاہر ہو ہی جاتی ہے، تو پھر ہمیں اس سخت گرمی کے موقع پر کن الفاظ کے ساتھ اپنی زبان پر اپنی بندگی اور عاجزی اللہ کے سامنے رکھنی چاہیے، وہ کلمات بھی حدیث پاک میں وارد ہوئے ہیں. میں ان کو پڑھتا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے، یاد کیجئے، بار بار پڑھیے. لا الہ الا اللہ ما اشد حر هذا اليوم اللهم اجینی من حر جہنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم اللهم أجيني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم اللهم أجيني من حر جهنم. إن كلمات کا ترجمہ یہ ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. آج کے دن کتنی سخت گرمی ہے، اے اللہ مجھے جہنم کی گرمی سے پناہ دے دیجئے. آمین اللہم آمین.